نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع سے پہلے اپنی زندگی مبارک میں کتنے حج کیے؟ اس پر اتفاق ہے کہ اسلام آنے کے بعد آپ نے مدینہ منورہ جانے کے بعد ایک حج کیا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ نے کتنے حج کیے ہیں؟ برہان الدین حلبی نے لکھا ہے کہ ہر سال آپ حج کرتے تھے،